صحیح مسلم شریف کے اندر حدیث مبارکہ ہے حدیث پاک کا نمبر ہے چھ سو چھپن حضرت عثمانی غنی رضی اللہ عنہ سے یہ حدیث پاک بھر ہے فرماتے ہیں سمیت رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کا مبارک فرمانے من الشا العشاء کی جماعت فرمایا کہ جو شخص عشاء کی نماز کا جماعت ادا کرتا ہے پک اللَّيْلِ گویا کہ وہ شخص آدھی رات تک قیام میں اس نے گزاری رب کی عبادت میں گزاری کہ کس کی فضیلت ہے اس بات کی کہ اس نے عشاء کی نماز با جماعت ادا کی اور پھر آگے حدیث مبارکہ ہے وہ منسل الصبہ فِي جماعت فرمایا کہ جو شخص صبح کی نماز با جماعت ادا کرتا ہے پکا ان فرمایا کہ وہ اس طرح ہے کہ جس طرح اس شخص نے پوری رات جو ہے وہ قیام میں گزاری اور رب کی عبادت گویا کہ جو شخص صبح کی نماز جماعت ادا کرتا ہے اور عشاء کی نماز جماعت ادا کرتا ہے تو اس کی فضیلت یہ ہے کہ اس نے پوری رات جو ہے وہ رب کی رضا کے لیے اس نے رب کی عبادت بھی گزاری تو جماعت نماز ادا کرنے کی زیادہ فضیلت صحیح بخاری شریف کے اندر حدیث مبارکہ ہے امام بخاری رحمت اللہ, اللہ علیہ نے کتاب الجماعت والامام اس کے اندر یہ حدیث پاک موجود ہے حدیث پاک کا نمبر ہے چھے سو چھپیس ان ابی رضی اللہ تعالیٰ نے قال قال النبی صلی اللہ علیہ وسلم حضرت ابو حریرہ رضی اللہ تعالیٰ نے اسے کیا دی سفاق کرتے ہیں آپ فرماتے ہیں کہ اللہ کے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا لئیسا سلاط اسقل اسفلا المنافقین الفجر وال فرمایا کہ منافقین پر فجر کی نماز اور عشاء کی نماز بہت باری ہے اور کوئی نماز بھی نہیں ہویا کہ جو شخص منافقین ہے وہ فجر کی نماز اور عشاء کی نماز ان پر بہت باری ہے وہ بہت کم آتے ہیں نماز پڑھنے اور اور جتنی بھی نمازیں ہیں پانچ زہر ہو گئے بصر ہو گئے بغرے یہ نماز جو ہے ان پر بھاری آگے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا وَلَوْ يَعْلَمُونَ مَا فِيهِمَا لَعْتَوْهِمَا فرمایا کہ اگر ان کو خبر ہو جائے کہ ان کے لئے کیا ہے تو فرمایا وہ کٹنوں کے بھل فسیڑتے ہوئے اس نماز کے لئے حاضر اور پھر آگے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا وَلَوْ حَبُواً لَقَدْ حَمَمْ أَنْ أَمُرَ فیو کیما فرمایا کہ میں ارادہ کرتا ہوں کہ میں کسے کہوں کسی شخص کی یہ ڈپٹی لگاؤں کہ وہ اذان اور پھر کسے کہوں کہ وہ اقامت کہے سما آمور راج الن یا امن ناسا فرمایا کہ پھر میرا دل چاہتا ہے کہ میں کسے کہوں کسی شخص کو امامت کے لیے مقرر کروں کہ آپ یہاں پر امامت کرائیں سما اخذہ من نار کا علا ملا یک رجو یا فرمایا کہ پھر میں ایک آگ کا شعلہ لے کر پہر چل پڑوں اور جو جو لوگ نماز کے لیے حاضر نہیں تھے میں ان کے گھروں کو آگ اب اس حدیث رسول صلی اللہ علیہ وسلم جو نماز با جماعت ادا نہیں کرتے ان کی مذمت کی گئی اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے خود فرمایا فرمایا کہ میرا دل چاہتا ہے کہ میں اذان کھلوا کر اس کے بعد اقامت کہی جائے اور پھر میں پھر میں کسی اور کی ڈپٹی لگا دوں کہ وہ نماز پڑھائے اور پھر میں چل پڑوں ان گھروں کی طرف جن گھروں سے لوگ جو ہیں صحابہ کرام یہ صحابہ کرام کا اس وقت اشارہ کیا گیا تھا خوراک تو پوری امت تھی فرمایا جو میرے امتی نماز ادا کرنے کی باجمات نہیں آتی فرمایا میں ان میں ان کے گھروں کو آگ لگا دی مبارکہ میں یوں بھی موجود ہے فرمایا کہ مجھے ان چھوٹے بچوں کی وجہ سے اور عورتوں کی وجہ سے اور بڑ بڑوں کی وجہ سے مجھے رحم آ جاتا ہے ورنہ میں ان لوگوں کے گھروں کو آگ لگا دوں جو باجمات آسک ادا ہیں